بلو ورلڈ سٹی اسلام آباد، اسلام آباد کا جدید ترین رہائشی منصوبہ، ایشیا کے سب سے بڑے واٹر تھیم پارک سمیت تمام بنیادی اور جدید سہولیات سے آراستہ۔ بلو ورلڈ سٹی کے اوورسیز بلاک میں ماہرین کے زیر نگرانی ترقیاتی کام تیزی سے جاری۔ اوورسیز بلاک میں 7 مرلہ پلاٹ کی کل قیمت صرف 15,40,000 روپے۔ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے 1,90,000 کا خصوصی ڈسکاؤنٹ۔